الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا شعبة قال أخبرني علقمة بن مرصد قال أخبرني علقمة بن مرصد سمعت سعد بن عبادة عن نبي عبد الرحمن السلمي عن عثمان رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے صحیح البخاری میں حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب فضائل میں اس کتاب میں بیان کیا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو دین کا کام قرآن سکھاتا ہے قرآن کی تعلیم دیتا ہے اور خود قرآن کے اوپر عمل کرتا ہے تو اللہ کے فضل و کرم سے آج ہم نے بھی یہ ایک آغاز کیا ہے اس کام کا ایک قدم اٹھایا ہے ہمارا علاقہ بنگلہ گگیرا جو ہے وہاں خواتین کے ایک مدرسے کی بڑی اشد ضرورت تھی اور اللہ کے فضل و کرم سے تمام احباب جتنے بھی جماعتی احباب ہیں ان کی دعاؤں سے اور ان کے جانی مالی اور وقتی تعاون کے ساتھ اللہ کے فضل و کرم سے ہم یہ قدم اٹھا رہے ہیں آج انشاءاللہ جامع مسجد مکہ اہل حدیث کے بالکل ساتھ ہی ہم مدرسے کا آغاز کر رہے ہیں جس مدرسے کا نام ہم نے جامعہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا للبنات کے نام سے اس مدرسے کا آج ہم نے سنگ بنیاد رکھنا ہے اللہ رب العزت سے یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمارے اس مرکز کو اس جو ہے مدرسہ ہے اللہ اس کو منارہ نور بنائے اور اللہ رب العزت اسے آنے والی تمام خواتین کے لیے دین کا بہت بڑا مرکز بنائے اور یہاں سے خواتین جو ہیں معلمات بنیں مدرسات بنیں اور صحیح معنوں میں قوم کی بیٹیوں کی وہ قرآنی اعتبار سے حدیث کے اعتبار سے ان کی خدمت کریں سارے ساتھی آ جاؤ جی ایک ایک کٹ سارے ساتھی رکھ لو بسم اللہ الرحمن الرحیم چلو جی آؤ جی بھائی محمد خان صاحب بھائی آؤ سارے ساتھی آؤ آؤ جی آؤ جی بھائی میں رکھتی ہاں جی اور یہ ضروری بات یہ ہے کہ یہ جو ہماری مسجد ہے جامع مسجد مکہ اس کی جو بنیاد تھی وہ ہماری جماعت کے بہت بڑے یہاں کے اللہ کے ولی تھے مولانا یوسف رحمۃ اللہ علیہ انہوں نے اللہ کے فضل سے ہی مسجد کی بنیاد رکھی تھی اور آج الحمدللہ ہم سارے ساتھی مدرسے کی بنیاد رکھ رہے ہیں ان کے بیٹے ہیں محترم بھائی سعید رضا صاحب وہ آج ہمارے ساتھ شامل ہیں اور اسی طرح ہمارے بھائی کاشف صاحب ہیں محترم بھائی یحییٰ صاحب ہیں بھائی اسماعیل صاحب مولانا بھائی محمد خان صاحب آؤ جی آج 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 ماشاء اللہ کچھ ری نہیں لیندی کہ کوئی نہ اچھا ہاں جی رکھو جی رکھو سارے سارے ہو گئے بس ٹھیک ہے چلو جی ہاں جی ہاں جی شرینی کھا لی ہے پہلے اچھا بات آؤ جی دعا کر لیجیے سر الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید یا اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما یا اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما
یا اللہ ہماری جماعت میں، ہمارے دوستوں میں، ہماری انتظامیہ میں اتفاق و اتحاد پیدا فرما. اللہ ہمارے ساتھیوں کو، ہماری جماعت کو، ہمارے مخلص بھائیوں کو حاسدین کی حسد سے، شریروں کے شر سے محفوظ فرما. اللہ یہ ملی بھگت کے ساتھ، سارے ساتھیوں کے تعاون کے ساتھ، یہ ہم نے جو مدرسے کا آج سنگ بنیاد رکھا ہے، اللہ اس کو اپنی مدد کے ساتھ پایا تکمیل تک پہنچا دے. اللہ اس میں جو لوگ تعاون کر رہے ہیں، جو کریں گے، اللہ سب کا تعاون اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. اللہ ہماری اس مدرسے کو، اللہ ہماری اس مسجد کو قیامت کی دیواروں تک آباد کر دے. اللہ اس کو منارہ نور بنا دے. اللہ اس کا فیض پوری دنیا میں عام کر دے. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.